ان هذا القران يهدي للتي هي اقوى ويبشر المؤمنين, ويبشر المؤمنين الذين يعملون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين أما بعد سلسله تفسير کی کی من ان شاء الله سوره الحج كي 26 الكريمه کی تفسیر کیا ہے دراصل جو پچھلی نشیست میں, میں میں نے جو بات آپ کے سامنے ذکر کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا پچھلی دو نشیستوں میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِذْ اِز لِعِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ ابراہیم مکان اللہ تشرق بی <بِشْحَيَا> شع یعنی اللہ سبحانہ و نے نے اس اساحیتی کریمہ میں اس بات کو بیان فرما رہے ہیں کہ اس واقعے کو یاد کرو اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم علیہ السلام کے لیے ہم نے کاعبۃ اللہ کی تعمیر کی جگہ کی تاغین کی کہ کہاں کعبۃ اللہ کعبۃ <coughs> اللہ کی تعمیر کہاں ہوگی اور ابراہیم علی السلام کے لیے وہ جگہ مقرر جو کی گئی تھی آپ نے اسی جگہ پر کابۃ اللہ کی تعمیر کی یہاں میں نے اس بات کو پچھلی نشیس میں تفصیل سے ذکر کیا ہے اور آج بھی اور آنے والی نشیس میں بھی میں اس کو ذکر کروں گا انشاءاللہ کیونکہ تقریباً سبھی مفسرین اس آیتِ کریمہ کی تفسیر میں اور جو صورت البقرہ کے آیتِ کریمہ ہے وَإِذْ يَرْفَعُوا و ابراہیم مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَعِيلِ ان دو آیتوں کی تفسیر میں اس بات کو کچھ مفسرین بہت پہلا کے پیش کرتے ہیں اور کچھ مفسرین مختصر طور پر پیش کرتے ہیں لیکن سبھی مفسرین نے اس کو ذکر کیا ہے وہ بات یہ ہے کہ کعبۃ اللہ کی تعمیر کب ہوئی ہے کیا یہ یعنی ملائکہ نے اس کو بنائے ہیں یا آدم علیہ السلام نے اس کی تعمیر کی یا ابراہیم علیہ السلام نے اس کی تعمیر کی ابراہیم علیہ السلام کا تعمیر کرنا ایک متفق علیہ مسئلہ ہے کتاب و سے ثابت ہے سریح سے لیکن آپ ہی اس کے مؤسس ہیں آپ سے پہلے کعبت اللہ کو کاعبۃ اللہ کا وجود ہی نہیں تھا یہ ایک مسئلہ ہے اس سلسلے میں ظاہر بات ہے جس طرح سے ابراہیم علیہ السلام نے کعبت اللہ کو بنائے قرآن مجید کی آیات سے احادث مبارکہ سے جیسے اس کی سراحت ملتی ہے اس طرح کے سراحت ہمیں ابراہیم علیہ علیہ السلام سے پہلے کعبت اللہ تھا کیا کسی نے بنائے ہیں کیا کسی سے یہ حدیثیث ثابت نہیں ہیں کہیں بھی اس کا وجود ہمیں ملتا نہیں کسی بھی صحیح حدیث جس سے جسے ہم دین لے سکیں جس سے ہم غیبیات سے متعلق کوئی بات لے سکیں کہ ملائکہ نے اس کو بنائی ہے ملائکہ نے اس کا طواف کیا ہے یا جو ہی آدم علیہ السلام نے حج کی ہوں انہوں نے طواف کیا ہو اس کا کہیں ذکر نہیں ملتا میں کہہ رہا ہوں کہ بصنت صحیح صحیح آسانی سے اس سلسلے میں کوئی بات ہے کیا بالکل بھی نہیں ملتی ہم نے محقق اہل علم کے حوالے سے مستقل ایک, ایک ایک نشست آنے والی جو ہوگی اس میں میں ذکر کروں گا انشاءاللہ مکمل حوالہ جا ساتھ سے اس بات کو ذکر کروں گا اس لئے کہ سبھی مفسرین اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ذکر کرتے ہیں اور یہی بتاتے ہیں اکثر مفسرین کہ جو ہے ملائیکا نے کعبت اللہ کی تعمیر کی آدم علیہ السلام نے پھر تعمیر کی پھر توفان جو آیا تھا نوہ علیہ السلام کے زمانے میں مندریس ہو چکی تھی وہ جگہ کعبت اللہ ڈہ گیا تھا یا اٹھا لیا گیا تھا کعبت اللہ پوری جگہ جو ہے بالکل مٹ چکی تھی اس لئے دعوت اور صالح علیہ السلام نے حج نہیں کی اور پھر ابراہیم علیہ السلام نے جب بنائے تو پھر حج کا سلسلہ پھر سے شروع ہوا یعنی یہ بات کیسے ہم لے کسی بھی طرح سے جب ہم اس بات کو اگر لیتے ہیں ضعیف روایتوں کی بنیاد پر تو دین کے دیگر حصے میں بھی لینا چاہیے ایسا تو نہیں ہوگا نا دین کا کوئی بھی حصہ ہو ہم صحیح احادیث مکلف ہیں تو ایسے میں میں محقق اہل علم کے حوالے سے بھی آگے بات رکھوں گا میں یہ بات اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ سب یہی پڑھتے آ رہے ہیں یہی سنتے آ رہی ہیں تو اچانک یہ بات ایک اجنبی بات سے لگے گی اس لیے مجھے آپ کو یہ بات زور دے کر کے پیش کرنا پڑ رہا ہے جو پچھلی نصیب میں بھی میں نے آپ کے سامنے رکھا آج کے نشید میں یہ بات بیان کروں گا کہ آپ دیکھو کہ وزبان لِي ابراہیم مکان البعد کے سلسلے میں ایک بات یہ ای بھی آتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے حج کیا ہاں حج کیا لیکن کیا دیگر انبیاء علیہ السلام نے بھی حج کیے کیا اس سلسلے میں میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ امبیا علیہ السلام نے حج کی جو ابراہیم علیہ السلام کے علاوہ جو انبیاء ہیں کیا انہوں نے حج کیا ہاں حج کیے لیکن کون کس کے نام ملتے ہیں انہی انبیاء کے نام ملتے ہیں جو ابراہیم علیہ السلام کے بعد آئے ہیں ابراہیم علیہ السلام سے پہلے جو انبیاء آئے ہیں ان کے نام نہیں ملتے ہیں کہ انہوں نے حج کیا ہو جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بسنے صحیح ہم کوئی بات ملتی ہو مثال کے طور پر ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم کی صحیح مسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے حدیث ابن عباس ابن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک سفر سے واپس آ رہے تھے جب واپس آ رہے تھے جو تو ایک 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 وادی ہے وادی الازرق کے نام سے جو آل وادی الازرق علیہ حجاز اس نام سے مشہور ہے اللہ کے رسول نے صحابہ سے پوچھا کہ ایو یو وادن یہ کون سی وادی ہے صحابہ نے کہا کہ یہ وادی الازرق ہے اس نام کی ایک وادی ہے ایک گھاٹی آپ علیہ السلام نے کہا کہ ان ضرو موسیٰ علیہ السلام حابطا من سنی کہا کہ میں یوں محسوس کر رہا ہوں میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ وہ جو ہے ایک گھاٹی سے اتر رہے ہیں وہ یعنی آپ علیہ السلام کو گوئے کہ وہ منظر دکھایا گیا یا آپ کو خبر دی گئی کہ اسی راستے سے جو ہے موسا علیہ السلام حج کرنے کے لیے آئے اس وادی کے حوالے سے اللہ کے رسول نے کہا اور آپ نے کہا کہ وہ لَهُ جار إِلَى اللَّهِ بلبیہ اور میں دیکھ رہا ہوں کہ موسیٰ علیہ علیہ, علیہ السلام پورے الہٰہ زاری کے ساتھ تلبیا کہہ رہے ہیں لَبَّئِكَ اللہ لَبَّئِكَ کہتے ہوئے آ رہے ہیں بآوازِ بلند کہہ رہے ہیں یہ میں موسیٰ علی علیہ السلام کو دیکھ رہا ہوں موسیٰ علیہ صلاح و ابراہیم علیہ السلام کے بعد ہی کے نبی ہیں اور آپ کا حج کا آنا جو ہے اس سے ثابت ہوتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر کے بعد ایک اور وادی سے ایک اور موڑ آیا وہاں پر ایک گھاٹی تھی ہرشا نام تھا اس کا سنیت و ہرشا اللہ کے رسول نے کہا کہ ایو سنیت و حادی یہ کون سی گھاٹی ہے یہ صحابہ نے کہا کہ اس کا نام ہرشا ہے اس گھاٹے کا نام ہرشہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انیہ انضر یونس المتہ علیہ السلام میں گوئے کہ یونس علیہ السلام کو دیکھ رہا ہوں اور آپ کس پر ہیں کہا کہ علی ناقت حمراء ہمرا ایک سخت بالکل مضبوط سرخ اونٹنی پر آپ سوار ہیں اور اس پر آپ آ رہے ہیں وَعَلَيْهِ جُبَّةٌ جبہ تم اور آپ پر ایک اونلی جببہ ہے اون اون کا بنا ہوا جببہ ہے آپ کا حتیٰ کہ جو ہے آپ کے ہاتھ میں جو لگام تھا جو جو خطام تھا جو اونٹنی کو پکڑے ہوئے تھے اس کا بھی اس کی اس کی بھی تفصیلات اس کے اندر موجود ہیں اور آپ ہچ کے لے آ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے بات ہے اور یونس علیہ السلام تو ان کی بھی بات کی ہیں علماء بنی اسرائیل میں شمار ہوتا ہے یونس علیہ صدلام کا ان میں دو دو انبیاء کے نام ملتے ہیں دو نبیوں کے نام مل رہی ہیں اور دونوں جو ابراہیم علیہ السلام کے بات کی ہیں ایک اور حدیث جس میں عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ملتا ہے صحیح مسلم کی حدیث ہے حدیث و عبداللہ بن عمر عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہریم فجروحا یا فَجِّ فجر روحہ فجروحاء یہ بھی ایک علاقے کا نام ہے ایک وادی کا نام ہے کہا کہ عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام یہ ضرور جو ہے مطلب یعنی یہ تلبیہ پکارتے ہوئے حج حج کے لیے آئیں گے حاج جن اور معتمیرن حج کے لیے یا عمرہ کرنے کے غرض سے وہ جو ہے حالت احرام میں داخل ہوں گے وہ ایسے کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث مبارکہ سے متعلق امام نوابی اور دیگر اصحاب علم نے کہا کہ یہ اس وقت کی بات ہے جب عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے اور اس دنیا میں آئیں گے وہ اس سے متعلق بات ہے لکیو لن نبن مریم الفجروحا حا جن عمر عطمرن ان کے حج اور عمرے کی جو خبر دی جا رہی ہے وہ اس وقت کی بات ہے جب وہ دوبارہ دنیا میں آئیں گے ایک آتی ہے صحیح بخاری کی کتاب احادث الانبیاء میں بدغف الکتابی مریم ادن تبدیل اہلیہ مَقان شرقیہ اسایت کریمہ کی کو بطور باب لائے امام بخاری الحمہ اللہ اس ضم نے جو احادث لائے ہیں آپ دیکھو اس میں عیسیٰ علیہ السلام کا طواف کرتے ہوئے اللہ کے رسول کا ایک خواب بتایا گیا ہے بہرحال وہ ایک خواب ہے لیکن بات یہ ہے کہ یہ سارے انبیاء تو ابراہیم علیہ السلام کے بعد ہی کے تو ہیں اس میں سے کسی نبی کا نام نہیں ہے جو ان سے پہلے کے ہوں ابراہیم علیہ السلام کے پہلے کے ہوں ایک حدیث آتی ہے جسے امام ابو القاسم تبرار رحمہ اللہ نے اپنے الموجم الوسط میں لائے ہیں ہم سب طلبہ کو اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ الموجم العوسط جو امام تبرانی کی ہے رحمہ اللہ اس میں حادث کس ترتیب سے لائے ہیں امام عبدالقاسم طبرانی رحمہ اللہ نے اپنے اساتذہ کے ناموں کی فہرست آپ نے تیار کی اور ہر استاذ سے ملنے والی روایات اس میں اکٹھا کی ہیں نا تو اس میں ان کے ایک نام ہے ان کے ایک استاذ ہے محمد ابن احمد ابن ابی خیسامہ امام تبرانی کے استاذ ان کی مرویات کو انہوں نے اکٹھا کی ہیں ان میں ایک حادث آتی ہے جس کے راوی عبداللہ بن, عمر بن آس ہیں رضی اللہ عنہما وہ کہتے ہیں عبداللہ بن عباس ہیں رضی اللہ عنہما وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صلی فی مسجد الخیف صبع نبیا مسجد خیف میں مسجد خیف منا میں ہے منا کے بالکل سرے پر کہا کہ مسجد خیف میں ستر نبیوں نے نماز پڑھی منہم موسیٰ علیہ السلام ان ستر نبیوں کے نام نہیں لیا اللہ کے رسول نے صرف ایک نبی کے نام لیا اور وہ ہے موسیٰ علیہ السلام کہا کہ وہ محرم وحالت و حالت احرام میں تھے تو ستر نبیوں کا جو ذکر ہوا ہے کیونکہ اس میں احتمال ہے بہت ممکن ہے کہ وہ, وہ انبیاء بنی اسرائیل میں سے ہوں اس لیے کہ موسیٰ علیہ السلام کا ایک نام ہے اور دیگر جو تقریباً ساٹھ پر نو جو انبیاء ہیں وہ انبیاء بنی اسرائیل میں سے ہوں ان سے پہلے کے بھی ہو ہم وہ بھی نہیں کہہ سکتے بات کے وہ بھی نہیں کہہ سکتے لیکن احتمال ہے کہ وہ انبیاء بنی اسرائیل میں سے ہیں موسیٰ علیہ السلام کی تعین کے ساتھ وہ حدیث بیان کی گئی ہے یہ باتیں تھی رہا مسئلہ جن حدیثوں میں یہ بات آتی ہے کہ آدم علیہ السلام نے حج کیا صالح علیہ السلام نے حج کیا خود علیہ السلام نے حج کیا نوح علیہ السلام نے حج کیا یہ جمی روایات ایک حدیث بھی بسند صحیح ثابت نہیں ہے امام ابو بکر البیحقی رحمہ اللہ کی جو ان کی جو کتاب المناسی کتاب الحج ہے اس میں مسجد حرام میں حالت احرام ہی میں داخل ہونا ہے یا حالت احرام کے بغیر بھی ایک آدمی داخل ہو سکتا ہے باہر سے آ کر کے اس مسئلے سے متعلق اہل علم کے مابین ایک, ایک طویل بحث ہے مجھے وہ بتانی نہیں ہے لیکن اس باپ کے تحت امام بیحقی رحمہ اللہ نے متعدد روایات لائے ہیں اور خود اس کا زوف بھی آپ نے بتایا ہے اور جو محقق ہیں جو اسلام منصور صاحب منصور کے مصر کے شیخ اسلام منصور ان کا نام ہے سو امام بیحقی رحمہ اللہ کی جو کبرا اس کے محیم محقق ہیں دار الحدیث القاہرہ سے چھپی ہے اچھی تحقیق ہے الحمدللہ انہوں نے ان سبھی روایات کو آپ نے جو ہے مطلب ضعیف قرار دیا ہے سوائے ایک روایت کے جس میں آدم علیہ علیہ السلام کے حج کا ذکر ہے لیکن وہ مقتور روایات ہے وہ ایک تابعی پر جا کر کے رکتی ہے وہ جو محمد بن محمد بنقاب القورضی ہے ان پر جا کر کے وہ روایت رکتی ہے اور ساتھ تابعین میں سے ہیں وہ تو اس طرح کے ہم کیسے روایت لے سکتے ہیں اس بنیاد پر اللہ کے رسول کے حوالے سے نبی کے نام پر یا پچھلے انبیاء سے متعلق آپ دیکھو الکامل فی زعافہ الرجال جو ابن عدی رحمہ اللہ کی ہے اس میں آپ محمد ابن ابراہیم جو صاحب ہیں محمد ابن ابراہیم نہیں ابراہیم بن محمد الزہری ان ان کے ترجمہ حیات میں انہوں نے اس موضوع کی احادث لے کر کے آئے ہیں ایک حادث لائے ہیں انہوں نے جو حادث و عائشہ ہے جس میں حود اور صارََ علیہ السلام کے حج کا ذکر ہے اس میں دراصل یہ بات بتائی گئی ہے کہ نو علیہ السلام کے جو زمانے میں طوفان آیا اس کے بعد کے انبیاء نے حج نہیں کیا جب تک کہ ابراہیم السلام نے کعبت اللہ کی تعمیر سرے سے نہ کر دی گویا کہ نو علیہ السلام نے حج کیا ہو آدم علیہ السلام نے حج کیا ہو جبکہ وہ حدیث بالکل ایک منکر روایات ہیں شیخ البانی رحمہ اللہ نے اسے اس سلسلہ ذائفہ میں تفصیلی کلام کیا ہے اس پر تو اس قبیل کی جتنی روایات ہیں جس میں آدم کی نوح کی حود کی صالح کی علیہ السلام کعبۃ اللہ کا جو طواف کرنا حج کرنا کس کا جو ملائکہ کا ہے جیسے ایک حدیث آتی ہے حدیث و انس کہ آدم علیہ السلام حج کر کے آ رہے تھے کسی نے ان سے پوچھا کہ جو ہی میں نے نجیت کہا کہ, کہ کہاں سے تم آئے ہو کہا انہوں نے کہا کہ جو ملائکہ میں سے کسی نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جو حجش تو میں نے حج کر کے حج کیا ہے میں نے اور کعبت اللہ کے غیر اشارہ کر کے انہوں نے کہا تو کہا کہ حجت الملائکہ تو قبل آپ سے پہلے ملائکہ نے حج کیا ہے یہ ایک اس روایت پر انہوں نے حکم لگایا کہ ضعیف جدہ اس ساری روایت جس میں ابراہیم علیہ السلام سے پہلے کابۃ اللہ کی تعمیر کا ذکر ہو یا کسی نبی کے حج کا ذکر ہو جو ابراہیم علیہ السلام سے پہلے کہیں کوئی بھی باسندن صحیح نہیں ہے جس کی بنیاد پر ہم دین کی کسی مسئلے کو ثابت کر سکیں تو کابت اللہ کی تعمیر کا مسئلہ ہو یا حج جس عظیم عبادت کا مسئلہ ہو اس کا آغاز ہوتا ہی ہے ابراہیم سے علیہ السلام اس کے بعد ہی کی ساری تفصیلات ہیں محقق اہل علم اس سلسلے میں کیا کہتے ہیں اس سلسلے میں انشاءاللہ میں آنے والی نشست مستقل اسی پر گفتگو کروں گا پھر انشاءاللہ آنے والی نشستوں میں ہم تفسیر کو جاری رکھیں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے اس نشش کو ہمارے اساتذہ ہمارے والدین ہمارے کل معاونین مشاہدین ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے اللہ ذخیرہ آخرت بنائیں ہمارے معابنِ خاص عمر بن الیاس کو اللہ اجر عظیم سے نوازے علم نافع عطا کرے سبحانک اللہ بحمدک ارشد اللہ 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 انت وت و بلیہ